ناظرین رنگوں سے تخلیق کے لیے تباہ آزمائی تو کی جاتی ہے مگر لکڑی پر تصویریں تراشنا منفرد آرٹ ہے۔ دیپال پور سے تعلق رکھنے والا شوکت علی اس آرٹ سے نہ صرف پوری طرح آشنا ہے بلکہ اس کے فن پارے دیکھنے والوں کی نظریں جکڑ لیتے ہیں۔ تصویر تراشی کے فن پاروں پر دیکھتے ہیں رانا عرفان کی یہ رپورٹ۔ تخلیق کی سوچ کو رنگوں کی زبان دینا تو عام مظہر ہے مگر تصویر کو لکڑی پر تراشنا شاید ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ دیپال پور کا آرٹسٹ شوکت علی اپنے اوزاروں کی مدد سے لکڑی پر تصویر تراشی میں ماہر ہے۔ ایک تصویر تیار کرنے میں شوکت علی کو تقریباً ایک ہفتہ لگ جاتا ہے۔ کام جو میں پچھلے 5-6 سال سے جو پکچر میڈ کرنے کا کر رہا ہوں تو یہ کام انٹرنیشنل لیول کا کام ہے۔ میری سر حکومت سے یہ گزارش ہے یا کوئی ایسا ادارہ اگر سر اپنی زیر پرستی مجھے تم تھوڑا مجھے کوآپریٹ کرے تو انشاءاللہ میں اس کام کو ہمارے پاکستان ہی نہیں بلکہ اور باہر کے ممالک میں اس کو متعارف کروا سکتا ہوں۔ شوکت علی 6 سال سے منفرد تخلیق کاری کر رہا ہے۔ وہ اب تک گورنر پنجاب، سابق آرمی چیف رحیل شریف، منظور وٹو اور دیگر اہم شخصیات کی تصاویر کو لکڑی کے کینوس پر اتار چکا ہے۔ رانا عرفان علی خان، 92 نیوز، دیپال پور۔